الصبح بدا من طالعتي والليل دجى من ظفرتي انسان کو بیٹھنے میں اٹھنے میں 10 چیزوں میں وہ ہر ساتھی بیٹھا الگ الگ مزاج طبیعت کا ہے تو ایک دوسرے کو درگزر کرتے ہوئے محبت کے ساتھ طے کرے اور سارے اعمال کی جو بنیاد ہے نا وہ اخلاق کے اوپر ہے بس یاد رکھنا تو ایک دوسرے کا پیار کسی کو کوئی کسی چیز کو برا نہ محسوس کرے دل میں درگزر کرے اور ابھی سارے ساتھی اجتماعی توبہ کرے کہ اللہ ہم سے جتنے گناہ آج تک ہوئے زندگی میں ہمیں معاف کر دے اور ہم نے سفر تیرے دین کے راستے میں اللہ والوں کی صحبت کے لیے شروع کر دیا ہے تو اللہ تعالیٰ اس سفر کی برکات ہم سب کو ہمارے پیچھے جو گھر والے جنہیں ہم چھوڑ کے روانہ ہو رہے ان سب کو بھی عطا فرما پوری امت مسلمہ کو عطا فرما اللہ لا الہ الا اللہ الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه إلا بإذنه الله چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ ہر گھر پہ نبی لے کے گئے نور ہدایت طائف میں گئے لے کے اپنے دین کی دعوت امت کا درد درد میں وہ دل کی کیفیت امت میری امت میری امت میری امت امت کے اسی فکر میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزہ دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ ایک حکم پہ اصحاب مکہ چھوڑ کے نکلے باغات جہاں تھے وہ وہاں چھوڑ کے نکلے نکلے تو پیچھے سارا جہاں چھوڑ کے نکلے واپسی کا ہما چھوڑ کے نکلے تو بھی تو تقاضوں پہ نکلنے کا مزہ دے اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ چل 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 چل
چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دیکھ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دیکھ سنت کے دیوانوں کو عافیت کی خبر دو توحید کے داعی کو رفاقت کی خبر دو دعوت کی جماعت کو مغفرت کی خبر دو اس کام کے شوقین کو جنت کی خبر دو آ چل کے تو بھی دھول میں دھلنے کا مزا دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دیکھ چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا السلام علیکم جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم فائنلی مسکین پور شریف اجتماع میں پہنچ چکے ہیں اس سے پہلے جو آپ نے دیکھا ماشاءاللہ جو ہمارا سفر تھا اس طرح ہم ہوٹل میں رکے کھایا پیا اور فجر کی نماز ادا کی اب جمعے کی نماز ہم یہاں مسجد میں ادا کر رہے ہیں ابھی ہم پہنچے ہیں اور جمعے کا وقت شروع ہو چکا ہے تو نماز کے لیے ہم جا رہے ہیں آگے آپ کو انشاءاللہ وقفے سے ہم بتائیں گے آگے کے پروسیس کے بارے میں آج بس تو ایسے انگلی کا اشارہ کرتا رہے گا بس سارے گناہگار معاف کرتا رہے گا فائنلی ہم نے جمعے کی نماز ادا کی اور چونکہ نماز میں ٹائم کم تھا جیسے ہی ہم آئے تھے جمعے کی نماز ہو رہی تھی تو ہم نے پہلے نماز پڑھی اب ہم سامان اتار رہے ہیں اب سامان اتار کے ہم اپنی جگہ پہلے سیٹ کریں گے جگہ پہ رکھیں گے اس کے بعد ماشاءاللہ یہ مجھے بات پتہ چلی کہ یہاں پر کھانے کا انتظام ان کی طرف سے ہوتا ہے مہمانوں کے لیے تمام جتنے بھی اجتماع میں آتے ہیں تمام آنے والوں کے لیے جو کھانے کا انتظام ہوتا ہے دو تین دن تک وہ انہی کا ہوتا ہے اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دیکھ زمزم کی طرح کام ہے ہجرت کا عمل ہے ایمان کی لذت کا فضیلت کا عمل ہے اللہ سے لینے کا مغفرت کا عمل ہے ہدایت کا عمل ہے اس راستے میں خود کو بدلنے کا مزا دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دیکھ چل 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 دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دیکھ اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزا دیکھ چل دین کی تبلیغ میں چلنے کا مزا دیکھ اللہ کے رستے میں ہمارے حضرت جی کے چھوٹے صاحبزادے حضرت پیر انجینئر علی المرتضی علی عباده الذین اصطفى اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تعالى اللہ اللہ اللہ
سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم. دوستو، انسان نہ اپنی مرضی سے دنیا میں آیا ہے، نہ انسان اپنی مرضی سے دنیا سے جائے گا. دنیا میں آیا تھا تو کسی کا محتاج تھا، اب جب دنیا سے جائے گا تو کسی کا محتاج ہوگا. دنیا میں آیا تھا تو اس کے گھر والوں نے نہیں چاہا کہ یہی آ جائے، اب جب یہ دنیا سے جائے گا اس کے گھر والے نہیں چاہیں گے یہ ہمیں چھوڑ کر چلا جائے. اس کے جود و کرم کا کیا کہنا، لاکھ مانگو کروڑ دیتا ہے. سمجھ آ رہی آپ کو؟ ان کو سمجھ آ رہی کہہ دے سبحان اللہ. تیرے خوشبو ان کی ہر ادا خوشبو. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي صاحب الجود والكرم ومعادن العلم والحكم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. ایک حکم پہ اصحاب مکہ چھوڑ کے نکلے، باغات جہاں تھے وہ وہاں چھوڑ کے نکلے، نکلے تو پیچھے سارا جہاں چھوڑ کے نکلے، حتیٰ واپسی کا ہما چھوڑ کے نکلے. تو بھی تو تقاضوں پہ نکلنے کا مزہ دے، اللہ کے رستے میں نکلنے کا مزہ دیکھ. چل چل چل. قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ. تم جو چاہو خدا وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذو الجلالك بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے کہ ہر مسلمان جن کے سینے میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایک مرتبہ کلمہ طیبہ سب پڑھ لیں. کتنی بڑی کمائی کی. حضرت داؤد علیہ السلام ایک بار اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کی، یا باری تعالی مجھے اعمال نامے کی کہ مجھے اعمال نامے کی ترازو دکھلا دی جائے.
کرتے ہوئے اپنی جگہوں پہ تشریف رکھیں. اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. یہاں پر ضرورت تو نہیں لیکن بہرحال وقت کا تقاضا ہے کہ یہ ختم چل پڑا ہے. دہلی سے القاب بھی پڑھے تو صحیح, ایک ایک لفظ میں کیا کرنی ہے, لکھوا کر سر پہ رکھ کے لے گیا یہاں حضرت کی قبر پہ لگا کے جو لگا ہے. مقامی پاک ہے وہ ذات جو میرے اس مقام کو بھی جانتا ہے جہاں مجھے پیدا کیا. وَيَذْكُرُنِي وَلَا يَنْسَانِي, جو مجھے یاد رکھتا ہے مجھے بھلاتا بھی نہیں ہے. وَيُطْعِمُنِي, مجھے کھلا بھی رہا ہے اور مجھے یاد بھی کر رہا ہے. ماں کے اس نے تسلیم کی وہاں جو تین پتھروں کے بیچ میں بیٹھے کیڑے کے منہ میں رزق دکھا سکتا ہے, وہ آپ سب کو رزق جہاں بھی جائیں رزق آپ کے پیچھے ہے, موت بھی آپ کے پیچھے ہے. ادھر رزق ختم ہوگا ادھر موت آ جائے گی, ادھر رزق ختم ہوگا اور رزق بڑھے گا موت پیچھے ہٹتی جائے گی. موت حقیقتاً زندگی کی محافظ ہے. آپ ڈریں یا نہ ڈریں, تیاری کریں یا نہ کریں, اس سے بڑی محافظ ہمارے پاس نہ کوئی گارڈ ہے نہ کوئی اسباب ہے. سب سے بڑی جب تک موت نہیں آئے گی کچھ بھی نہیں ہوتا. خالد بن ولید رضی اللہ عنہ فرمایا, اللہ اکبر, شام میں ہم دیکھ رہے ہیں جو قیامت برپا ہوئی ہے وہاں پہ, یہ اب ہو رہی ہے فلسطین میں, ہم صرف آنسو ہی گا سکتے ہیں. دل مایوس میں وہ شورشیں برپا نہیں ہوتی, امیدیں اس قدر ٹوٹی کہ اب پیدا نہیں ہوتی. ہوا ہوں اس قدر افسردہ رنگ کے باغ ہستی سے, ہوائیں فصل گل کی بھی نشات افزا نہیں ہوتی. انتہائی قابل صد تکریم و تعظیم علماء کرام, بزرگان عظام اور بزرگوں, بھائیوں, دوستو, آپ کے سامنے قرآن کریم فرقان مجید کی سورہ توبہ کی ایک آیت کریمہ تلاوت کی. ایک آگ ہے لگائی میرا دل مچل رہا ہے. کام کرنے کی تقریباً دین کے معاملے میں بہت سارے راستے بند ہو گئے. اب ہم نے کہا جو
ستم ہو درد ہو غم ہو یا گوئی ہو رنج و علم سارے تعلق رب سے جوڑو کر دے گا وہ نظر